मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे ज़बूर की किताब 106 ज़बूर साम 106 उसकी 43 से लेके 45 आयात तक, वर्स 43 टिल वर्स 45। खुदावंद के कलाम पाक में यूँ लिखा है, उसने तो बारहा उनको छुड़ाया, लेकिन उनका मशवरा बागियाना ही रहा और वो अपनी बदकारी के बायस पस्त हो गए। तो भी जब उसने उनकी फरियाद सुनी तो उनके दुख पर नज़र की और उसने उनके हक़ में अपने अहद को याद किया और अपनी शफ़क़त की कसरत के मुताबिक तरस खाया। पाक कलम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आइए आज हम खुदावंद से खुदावंद का फजल मांगे, खुदावंद के पाक रूह की हिदायत मांगे, खुदावंद की हुजूरी में आए, झुकें, खुदावंद को सजदा करें और खुदावंद से मांगे कि खुदावंद आज अपने कलाम की गहराइयों में लेके जा, ताकि हम जो कुछ भी पढ़ें हम उसको समझने वाले बने और तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने। ये कलाम हमारी ज़िंदगियों में ज़िंदा हो जाए। मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन। खुदावंद के कलाम में इसमें जो है जब मिस्र से इसराइली आ रहे थे तो उसके बारे में बात हो रही है। लिखा है, उसने तो बारहा उनको छुड़ाया, लेकिन उनका मशवरा बागियाना ही रहा। वो जब मिस्र से आ रहे थे, खुदावंद उनको निकाल के अपने ज़ोरे बाजू से, अपने दाहिने हाथ से खुदावंद उनको निकाल के बाहर लेके आ रहा था। खुदावंद ने उनको मौजज़ों पे मौजज़े दिखाए, एक के बाद दूसरा मौजज़ा खुदावंद ने उनको दिखाया। खुदावंद ने उन पे अपनी शफ़क़त की गहरी नज़र रखी। खुदावंद उनके साथ रहे, बादल में उन पे साया किया और उनके साथ साथ चले। रोशनी उनके हमेशा साथ रहती थी। उनको आसमान से जो है आसमानी खुराक मिली। उनको चट्टान से पानी पिलाया खुदावंद ने हर मोड़ पर, हर मुश्किल में उनका साथ दिया, लेकिन वो कभी भी अपने बुड़बुड़ाने से बाज नहीं आए। वो एक मौजज़ा देखते थे और दोबारा जैसे ही मुश्किल छोटी सी आती थी वो बुड़बुड़ाना शुरू कर देते थे। वो गिर जाते थे फ़ौरन से अपने ईमान में। खुदावंद ने तो उनको बारहा छुड़ाया। बेशक खुदावंद मिस्र से उनको छुड़ा के लाया, और जब भी वो बड़बड़ाते थे एक ही बात कहते थे, क्या हमें तुम मारने के लिए यहाँ पर लेके आए? इससे अच्छे तो हम मिस्र में थे। जब उन्हें कोई भी चीज़ जो है फेवरेबल एक भी चीज़ नहीं लगती थी तो वो फ़ौरन से बड़बड़ाते थे और खुदावंद के बारे में कहते थे, मूसा को बुरा भला कहते थे। सो खुदावंद हमें जब भी छुड़ाता है, हम बागियाना ना हों, हम खुदावंद की बात को सुने, खुदावंद की मर्ज़ी को जाने। आगे लिखा है, और वो अपनी बदकारी के बायस पस्त हो गए। तो भी जब उसने उनकी फरियाद सुनी तो उनके दुख पर नज़र की। बेशक वो बार बार बागी हो जाते थे। जब उनको जो है भूख लगी, जब उनको खाना चाहिए था, खुदावंद ने उनको आसमानी खुराक खिलाई, लेकिन फिर भी जो है उन लोगों को हमेशा जो है किसी ना किसी बात पे, एक के बाद दूसरी बात पे जो है कोई ना कोई बहाना मिल जाता था बुड़बुड़ाने के लिए, खुदावंद के बारे में कुछ भी कहने के लिए, और खुदावंद को जो है मूसा को बुरा भला कहने के लिए कि खुदावंद हमें निकाल के ले आया है, हम वहाँ पर गोश्त की हांडियाँ खाते थे, हम वहाँ पर बड़े खुश थे। वो मिस्र से निकल के आ गए थे, लेकिन अपने दिल मिस्र में छोड़ आए थे। वो अब भी मिस्र में जो है उनके दिल वहीं थे। सो जब हम अपने गुनाहों की रास्ते से निकल आएँ, जब हम अपनी गुनाहों की ज़िंदगी से निकल आएँ, जब हम अपनी मौत की ज़िंदगी से निकल आएँ
اور نئے سرے سے پیدا ہو جائیں، زندگی میں آ جائیں، تو پھر ہم اپنی پرانی زندگی کو یاد نہ کریں کہ ہم اس میں خوش تھے، اس میں ہمارے پاس عیاشی تھی، ہمارے پاس پیسہ تھا. کیونکہ جب ہم خداوند میں آتے ہیں تو ہم پہ بعض آزمائشیں بھی آتی ہیں، ٹرائلز بھی آتے ہیں ہمیں آزمانے کے لیے کہ کیا ہم صرف خوشی میں خدا میں قائم رہتے ہیں کہ ہم تکلیفوں اور دکھوں میں بھی اپنے خداوند کے ساتھ قائم رہتے ہیں. بے شک جب ان پہ ٹرائلز آئے، کسی بھی قسم کی مصیبت آئی، تو وہ قائم نہیں رہتے تھے، وہ گر جاتے تھے، موسیٰ کے بارے میں بڑبڑاتے تھے، خداوند کے بارے میں بڑبڑاتے تھے. آج ہم اپنے آپ کو جانچیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. کیا ہم جو ہے بڑبڑا تو نہیں رہے؟ کیا ہم خداوند کی مرضی میں جو ہے خوش ہیں؟ کیا ہم خداوند کی مرضی کو جان پا رہے ہیں؟ کیا ہم خداوند کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس کی بادشاہی کو زمین پر قائم کر رہے ہیں؟ آگے لکھا ہے کہ اور اس نے ان کے حق میں اپنے عہد کو یاد کیا اور اپنی شفقت کی کثرت کے مطابق ترس کھایا. بے شک خداوند بڑا رحیم ہے، شفقت میں غنی ہے. بے شک خداوند نے ان پہ ترس کھایا. انہوں نے جب بھی فریاد کی، پانی چاہیے تھا ان کو، انہوں نے پانی کے لیے فریاد کی، انہوں نے کھانے کے لیے فریاد کی، کسی بھی چیز کے لیے فریاد کی، خداوند نے ان کو مہیا کیا. وہ مہیا کرنے والا خداوند ہے، وفادار خداوند، شفقت والا خداوند. جب وہ جتنا بھی بڑبڑاتے تھے، خداوند سے دور ہوتے تھے، باغیانہ ہو جاتے تھے، باغی ہو جاتے تھے، پھر بھی جیسے ہی وہ خداوند کو فریاد کرتے تھے، خداوند سے مانگتے تھے، موسیٰ ان کے لیے دعا کرتا تھا تو خداوند سن لیتے تھے، خداوند ان کی دعاؤں پہ کان لگاتے تھے، خداوند مہیا کر دیتے تھے. اور خداوند اپنے کہے کا جو ہے کہے کے لیے وفادار تھے، کیونکہ خداوند نے ابراہیم سے قسم کھائی تھی، اور خداوند نے اپنے وعدہ کو جو اس نے اپنے بندوں کے ساتھ کیا اس نے پورا کیا، اور وہ اپنے اسرائیل کو وہاں سے نکال کے وعدے کی سرزمین تک لے کے گیا. بے شک آج جب ہم اپنی ولڈرنس میں ہوں، جب ہم اس بیابان میں ہوں جہاں ہمیں کچھ بھی نظر نہ آ رہا ہو، تو ہم بڑبڑانے کی بجائے خداوند سے دعا مانگے. بے شک خداوند کا شالوم، خداوند کی تسلی، خداوند کا اطمینان ہمیں جو ہے اٹھا کھڑا کرے گا، اور وہ مہیا کرنے والا خداوند ہے. بے شک وہ کسی بھی اچھی چیز کو ہم سے دور نہیں رکھتا، اور وہ نہیں رکھے گا. آج ہم اپنے خداوند سے مانگے، بڑبڑائیں نہیں، شکر گزاری کر کے مانگے، ایمان رکھیں کہ ہم نے پا لیا، اور اسی ایمان کے ساتھ شکر گزاری کی بھی دعا کر دے کہ خداوند تیرا شکر تو نے کر دیا، تو نے مہیا کر دیا، تو نے بیماری سے بچا دیا، تو نے شفا دے دی، تو نے فائنینشیل کرائسس سے نکال دیا، تو نے جاب لیس نہیں رہنے دیا، تو نے ہمارے سارے جو ہے ضرورتوں کو اپنے اچھے خزانے سے پورا کیا. بے شک خداوند ہی ہماری ساری ضرورتوں کو پوری کرنے والے خداوند ہیں، اور وہ اپنے اچھے خزانے سے، آسمانوں سے اپنی جو ہے برکت برساتے ہیں، اور ہماری ساری ضرورتوں کو آج پورا کر دیتے ہیں. خداوند میں بنے رہیں ہم لوگ، اور خداوند جو ہے خداوند کے ساتھ جو ہے چلتے رہیں، کلام کو پڑھتے رہیں، کلام پہ چلتے رہیں، کیونکہ آج وقت برا ہے. کیونکہ آج پھر ہم اسی بیابان میں ہیں جیسے مصر سے نکل کے اسرائیل آ رہا تھا. آج ہم بھی دنیا کے اس بیابان میں ہیں، اور ہمیں اپنے پرومس لینڈ میں جو کہ نیا یروشلم ہے، جو کہ خداوند کا شہر ہے آسمانوں پر، ہمیں وہاں جانا ہے. اس ولڈرنس میں ہم خداوند سے دعا کریں، شکر گزاری کریں، ایمان رکھیں، ایمان سے مانگیں، نہ کہ خداوند پہ بڑبڑائیں اور گناہ کریں. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو بڑی برکت دے. آمین.